المصطفى والمجتبى بدر الدجى نور الهدى وعلى آله التقى صحبه الهدى وبارك وسلم وبارك وسلم أبدا أبدا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا السميع البصير. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بابا سے بلند پڑھ لیجیے الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا جد الحسن والحسين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين. تمامی احباب مل کر حضور کی بارگاہ میں درود پاک پڑھ لیجئے. صلی اللہ علیہ حضور میں تو ساری بہار آپ سے ہے
بہار آپ سے ہے، پڑھیے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، میں بے قرار تھا میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری بہار ہے، حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، میری تو ہستی ہی کیا ہے میرے غریب نواز، میری تو ہستی ہی کیا ہے میرے غریب نواز، جو مل رہا ہے وہ سارا پیار آپ سے ہے، جو مل رہا ہے وہ سارا پیار ساری بہار آپ سے ہے، اور کہاں وہ عرض مدینہ کہاں میری ہستی، کہاں وہ عرض مدینہ کہاں میری ہستی، یہ حاضری کا سبب بار بار آپ سے ہے، یہ حاضری کا سبب بار بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری پڑھیے پڑھیے بہار ہے، حضور میں بہار آ، اور سے آکار ہوں آقا بڑی ندامت ہے، سے آکار ہوں آقا بڑی ندامت ہے، قسم قسم خدا کی یہ میرا وقار آپ سے ہے، قسم قسم خدا کی یہ میرا وقار آپ، میں بے قرار تھا قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے، حضور میں
بہار آپ سے ہے اللہ رب العالمین جل جلالہ و امن والہ و اعظم شانہ کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات فخر موجودات زینت بزم کائنات سید سروراں حامی بے کساں سید المرسلین خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے دربار اقدس میں ہدیہ درود و سلام اور چند اشعار نعت پاک کے پیش کرنے کے بعد میرے دوستوں یہ جن گھڑیوں میں ہم سب بیٹھے ہیں یہ بڑی مبارک گھڑیاں ہیں۔ ایک تو سب سے بڑی بات یہ کہ سید الایام یہ دن جمعۃ المبارک ہم سب کو نصیب ہوا اور آج کے اس مبارک جمعے کے دن میں دربار شریف میں گیارہویں شریف کی محفل سجی ہوئی ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ یہ جو ماہ مقدس ہے اس ماہ مقدس میں ایک ایسا تاریخ میں واقعہ پیش آیا کہ جس واقعے تک عام جو انسانی عقل ہے عقل بشر جو ہے عقل انسانی جو ہے اس عقل کی وہاں تک رسائی ممکن نہیں ہے۔ یہ ماہ رجب شریف یہ وہ مہینہ کہ جس ماہ مقدس میں اللہ رب العالمین نے تمام معجزات میں سے ایک عظیم معجزہ حضور کو عطا فرمایا جس کو ہم معراج النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کہتے ہیں۔ یہ ایک بہت عظیم واقعہ بھی ہے اور عظیم معجزہ بھی ہے۔ اب جہاں پر اتنے معجزات اللہ نے حضور کو عطا فرمائے وہاں ان معجزات میں سے یہ ایک عظیم معجزہ ہے۔ اور ایک عجیب سیر ایک حیرت انگیز سفر نہ تو یہ سفر کسی ایک باغ کا تھا نہ یہ سفر کسی ایک ملک کا تھا نہ یہ سفر کسی ایک نگری کا تھا۔ اس سفر کی حکمت کیا تھی؟ اس حکمت کو یا تو سفر کرنے والا جانتا ہے یا سفر کروانے والا جانتا ہے۔ ہم تو بس اتنا جانتے ہیں کہ ایک پل تھا حضور فرش پر تھے اور ایک پل وہ آیا کہ حضور عرش پر موجود ہیں۔ اس کی حقیقت اس کے ایسے راز جو ہم نہیں جانتے وہ اللہ جانتا ہے یا اللہ کے رسول جانتے ہیں۔ آج تک اس سیر کے وقت کا تعین نہیں ہو سکا۔ علماء بہت سارے زاویوں سے مثالوں کے ساتھ سمجھاتے ہیں۔ ایک چھوٹی سی مثال میں بھی بیان کروں کہ آپ سفر کا اندازہ کر لیجئے کہ 500 سے 700 سال کا صرف سفر جنت کی نہریں حضور کو دکھائی گئی۔ جنت کی نہروں کی جو سیر ہوئی وہ 500 سے 700 سال کا سفر تھا اور تمام سفر کتنے ہزار سالوں میں کرایا گیا یہ کوئی نہیں جانتا۔ یہ اللہ جانتا ہے، یہ اللہ کے محبوب جانتے ہیں۔ دوستوں یہ بڑا عظیم واقعہ ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید میں اس کا تذکرہ اللہ نے فرمایا، اللہ رب العالمین فرماتا ہے سبحان الذی اسرا بعبدہ
لَيْلًا مِنَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ إِلَى الْمَسْجِدِ الْأَقْصَى پاک ہے وہ ذات. اب یہ رب ارشاد فرما رہا ہے, حضور کی معراج کو بیان فرما رہا ہے, وہ جو سفر ہوا اس کو بیان فرما رہا ہے کہ پاک ہے وہ ذات, پاکی ہے اس کو جو راتوں رات اپنے بندے کو لے گیا مسجد حرام سے مسجد اقصی تک. میرے دوستوں اس وقت یہ کمیونیکیشن سسٹمز بھی نہیں ہوتے تھے, ٹرانسپورٹیشن کے سسٹم نہیں ہوتے تھے, گاڑیاں نہیں ہوتی تھیں, بسیں نہیں ہوتی تھیں, پیدل سفر ہوتے تھے. اور کہاں مسجد حرام ہے اور کہاں مسجد اقصی ہے. اللہ فرمایا میں راتوں رات لے گیا, پاک ہے وہ ذات. سمجھاؤں گا کہ اللہ نے یہ کیوں فرمایا, جو راتوں رات لے گیا اپنے بندے کو, بعبدی ہی اپنے بندے کو, کہاں سے کہاں تک, مسجد حرام سے مسجد اقصی تک. اب یہاں پر چند نکات ہیں جن کو سمجھنا ہے تاکہ شبہات جو ہوتے ہیں, شکوک و شبہات, ان کا ازالہ بھی ہو جائے, ایمان میں بھی تازگی پیدا ہو کہ ہم حضور کے امتی ہیں اور سنی ہیں, جماعت اہل سنت سے تعلق ہے, تو ہمارا عقیدہ کیا ہونا چاہیے, ہماری حضور سے محبت کا تقاضا کیا ہونا چاہیے. سماعت فرمائیے گا, فرمایا سبحان اللہ, پاک ہے وہ ذات. بیان رب کر رہا ہے اور واقعہ بعد میں پہلے اپنی پاکی کو رب نے خود بیان کیا. رب کہتا ہے پاک ہے وہ ذات, پاکی ہے اس کو. یہ جو عرب کے لوگ ہوتے ہیں, بہت سارے یہاں پر احباب تشریف فرما ہوں گے جو عرب ممالک میں نوکریاں کرتے ہیں, کام کاج کرتے ہیں, چھٹی پہ آئے ہیں, وہ بہتر جانتے ہوں گے کہ کلام عرب میں سبحان اللذی, یہ جو لفظ ہیں, یہ جو الفاظ ہیں, ان کو جب استعمال کیا جاتا ہے دوستو, تو ایسی بات کو استعمال کیا جاتا ہے یا ایسے منظر کو دیکھ کے استعمال کیا جاتا ہے جو عقل انسانی کی سمجھ سے بالا تر ہو. بطور مثال کہ نبیوں کی بارگاہ میں ایسے لوگ آتے تھے اور جب کچھ طلب کرتے تھے تو حضور نے اشارہ فرمایا تو چاند دو ٹکڑے ہو گیا, ڈوبا ہوا سورج واپس پلٹ آیا, کھجور کا درخت تھا وہ چل کر حضور کی بارگاہ میں آ گئی. یہ وہ مناظر ہے جو بظاہر عقل انسانی تسلیم نہیں کرتی. ان مناظر کو جب دیکھا جائے جہاں تک عقل انسانی کی رسائی ممکن نہ ہو, جب وہ منظر عرب کے لوگ دیکھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں سبحان اللذی, مولا تو پاک ہے, تیری کیا شان ہے, کیسا منظر تو نے دکھایا ہمیں. سبحان اللذی استعمال فرمایا. اب معراج کا بھی منظر کچھ ایسا ہے, اور معراج کے منظر کو, واقعے کو بیان کرتے وقت اللہ نے یہ کیوں ارشاد فرمایا سبحان اللہ؟ اس لیے کہ اللہ جانتا تھا, اللہ سب سے بڑا علم رکھنے والا, اس وقت اللہ رب العالمین جانتا تھا کہ آنے والے وقت میں ایسے لوگ بھی ہوں گے جو حضور کی معراج کا انکار کریں گے, جو حضور کی معراج کا انکار کریں گے اور تسلیم نہیں کریں گے. اس لیے اللہ فرماتا ہے میں نے سبحان اللذی فرمایا کہ میں وہی سبحان ہوں, وہی پاک ذات ہوں جو مچھلی کے پیٹ میں اپنے محبوب کو زندہ رکھتا ہے, وہی سبحان ہوں جو مچھلی کے پیٹ میں اپنے محبوب کو زندہ رکھتا ہے, وہی سبحان ہوں جس نے انسان کو اتنا عقل اور شعور عطا فرمایا ہے کہ آج انسان اتنی ترقی کر گیا ہے کہ جہاز بنا لیے ہیں, ہوائی جہاز بنا لیے ہیں جو ہواؤں میں اڑتے ہیں, یہ موبائل فون بنا لیے ہیں کہ کوئی پاکستان میں بیٹھا ہے, ہزاروں میل دور کوئی انگلینڈ میں ہے, کوئی امریکہ میں ہے,
تو چند منٹ بھی نہیں لگتے کہ وہاں کے بندے کی یہاں کے بندے سے گفتگو ہو جاتی ہے۔ تو اے انسان، تیری عقل نے اگر یہ چیز بنا لی ہے تو تجھے عقل دینے والا وہ سبحان ہے۔ اگر اس کی دی ہوئی عقل سے تو اتنی ترقی پا سکتا ہے تو وہ سبحان اپنے محبوب کو راتوں رات معراج بھی کروا سکتا۔ بات سمجھ آئی؟ سبحان فرمانے کا کچھ مقصد تھا تاکہ جو منکرین معراج ہیں، جو معراج کو نہیں تسلیم کرتے، ان کے شبہات کا ازالہ ہو جائے کہ میرے محبوب کو میں نے معراج کرائی ہے، میں رب ہوں، میں چاہوں تو دنیا کو چھوٹی سی شیشی میں بند کر دوں۔ وہ سبحان، اللہ فرماتا ہے کہ اگر کوئی محبوب کی معراج پہ شک کرتا ہے وہ پھر میری پاکی پہ شک کرتا ہے، کیونکہ اللہ نے تذکرہ معراج کو بیان کرنے سے پہلے اپنی پاکی کو بیان فرمایا۔ اتنی بات آپ کو سمجھ آ گئی کہ سبحان الذی کیوں فرمایا؟ تاکہ جو منکر ہیں ان کے شبہات کا ازالہ ہو جائے کہ حضور کو معراج ہوئی ہے اور یہ عظیم معجزہ اللہ نے حضور کو عطا فرمایا۔ اب آگے چلتے ہیں، فرمایا سبحان الذی اسرا۔ اب یہاں پہ اذهب ایک ایسا ورڈ ہے عربک میں، عربی میں ایک ایسا لفظ ہے کہ جس کا معنی ہے لے کے جانا اور لے کر آنا۔ تو اگر صرف حضور کو لے کے جایا گیا اور لے کر آیا گیا تو پھر اذهب بھی استعمال کیا جا سکتا تھا، اسرا کیوں استعمال کیا؟ اسرا اس لیے استعمال کیا کہ اسرا خوشی اور مسرت، سحر و تفریح پر دلالت کرتا ہے۔ یعنی کہ حضور کو صرف لے کر ہی نہیں جایا گیا، حضور کی صرف اتنی سی معراج نہیں تھی کہ حضور گئے اور ملاقات ہوئی تو واپس آگے، نہیں، بلکہ حضور کی آمد پہ عرشیوں نے خوشیاں منائی، عرش والوں نے خوشیاں منائی۔ اور وہ خوشیاں کیا ہے میں سناتا ہوں۔ جناب جبرائیل علیہ السلام کو اللہ نے حکم فرمایا، اے جبرائیل آج کی رات جنت کے دروازے کھول دو۔ اسرا بیان، اسرا کا یہ جو ورڈ ہے یہ بیان کرنے کا مقصد آپ کو سنا رہا ہوں کہ نہیں تو صرف اگر سیر کا ہوتا کہ صرف لے کر گئے حضور کو لے کر آئے پھر اذهب بھی یوز ہو سکتا تھا، لیکن نہیں۔ فرمایا اسرا صرف سیر ہی نہیں ہوئی بلکہ عرش والوں نے حضور کی آمد کا جشن منایا، خوشی و مسرت کا موقع تھا جبرائیل اسلام کو اللہ نے حکم فرمایا، جبرائیل جنت کے دروازے کھول دو، دوزخ کے بند کر دو، آسمانوں کو سجاؤ اور جن جو راستے آسمانوں کی طرف آتے ہیں ان کو خوشبوؤں سے معطر کرو، اور جتنے بھی فرشتے ہیں، ملائکہ ہے، حوران جنت ہے، غلمان و رضوان ہے، تمام کو صف با صف اکٹھا کرو اور ان سے کہو کہ دست بستہ کھڑے ہو جائیں، ہاتھ باندھ کر کھڑے ہو جائیں، تمام تر جوٹیاں چھوڑ دیں اور کھڑے ہو جائیں۔ جبرائیل نے پوچھا مولا کیا قیامت آنے والی ہے؟ کیا قیامت آ رہی ہے؟ اللہ نے فرمایا نہیں، قیامت نہیں آ رہی، آج میرے محبوب تشریف لا رہے ہیں، آج میرے محبوب یہ اسرا کا میں جو معنی ہے اس کی تشریح کر رہا ہوں کہ اسرا کیوں بیان فرمایا۔ فرمایا میرے محبوب آ رہے ہیں۔ جبرائیل علیہ السلام نے کیا کیا؟ حکم کے مطابق تمام ملائکہ نوریوں کو اکٹھا کیا، صف بصف کھڑے کیا، دست بستہ کھڑے ہوئے، آسمانوں کو سجایا، جنت کو سجایا۔ پھر اللہ نے فرمایا کہ آج کے رات تمام قبروں سے عذاب اٹھا لو۔ اتنی برکت، محبوب اور محب کی ملاقات ہے تو تمام جتنی بھی قبروں والے ہیں عذاب اٹھا لیا گیا۔ اللہ نے فرمایا جبرائیل اب اس طرح کرو، تمام انبیاء کو پیغام دو کہ تمام انبیاء مسجد اقصی میں اکٹھے ہو جائیں، میرے محبوب تشریف لا رہے استقبال کرنا ہے۔ مسجد اقصی میں اکٹھے ہو جہاں پہ حضور نے امامت فرمائی، حضور کی اقتداء میں انبیاء نے اور فرشتوں نے وہ نماز ادا کی۔ میرے دوستوں،
کہا کہ انبیاء کو پیغام دو. جب تمام تر تیاریاں مکمل ہو گئیں تو اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں جبرائیل حاضر ہوئے. عرض کی مولا تمام تر تیاریاں مکمل ہیں, تو اللہ نے فرمایا اب اس طرح کرو 70,000 فرشتوں کا قافلہ اکٹھا کرو اور جنت میں جاؤ, میرے محبوب کی سواری لے کر آؤ, میرے محبوب کے لیے سواری لے کر آؤ. جناب جبرائیل علیہ السلام جنت میں گئے, براق لانا تھا, اعلان ہوا کہ اب حضور کی سواری کو منتخب کیا جائے گا. سارے براق اکٹھے ہو گئے, جتنے بھی براق تھے 40,000 کی تعداد تھی, اور ایک سے ایک بڑھ کر حسن و جمال کا پیکر تھا, خوبصورت سے خوبصورت ترین براق تھے. جبرائیل السلام نے نظر توڑائی کہ یہاں پر تو ایک سے ایک بڑھ کر خوبصورت ہے, میں کس کو حضور کے لیے لے کر جاؤں. نظر توڑاتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں کہ بہت دور ایک کونے میں بڑی عاجزی اور انکساری کے ساتھ بوڑا سا براق سر جھکائے رو رہا ہے. آپ کی نظر پڑی, آپ گئے, پوچھا اے براق آج تو خوشی و مسرت کا موقع ہے, آج تو سردار الانبیاء آ رہے ہیں, تو خوش نہیں ہو رہا, الٹا رو رہا ہے. وہ کہنے لگا کہ میں نے بھی نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم سنا ہے, جس دن سے حضور کا نام سنا ہے میں حضور کا عاشق ہو گیا ہوں. میں اس وقت کا انتظار کر رہا تھا کہ کب مجھے حضور کا دیدار نصیب ہو. آج جب وہ وقت آیا تو میں بوڑھا ہو چکا ہوں, میرا وہ حسن نہیں, میرے سے کئی ہزار بڑھ کے آگے حسین و جمیل کھڑے ہیں, مجھے کون پوچھے گا, مجھے کون لے کر جائے گا. جب اس کی یہ محبت دیکھی تو رب کی بارگاہ میں حاضر ہوئے, عرض کرنے لگے مولا ایک براق ہے, بڑا عاجز ہے اور روتا ہے, لیکن حضور کا عاشق ہے, حضور سے محبت رکھتا ہے, کیا حکم ہے؟ اللہ نے فرمایا کہ میری بارگاہ میں عاجزی اور انکساری ہی قبول ہوتی ہے. جاؤ اس براق کو بشارت دے دو کہ اللہ رب العالمین نے تجھے اپنے محبوب کی سواری کے لیے منتخب فرما لیا. اب وہ سواری کے لیے اس براق کو منتخب کیا گیا, خوشی و مسرت کا موقع تھا. یہ جو اسرا بیان کیا گیا میرے دوستوں, یہ اس لیے سبحان الذی اسرا, سیر تو کروائی لیکن جشن بھی منایا گیا. وہاں پر انبیاء نے استقبال کیا, فرشتے ساتھ تھے اور صف بصف دست بستہ ہاتھ باندھے نگاہوں کو جھکائے کھڑے تھے اور پکار رہے تھے کہ صلی اللہ, پکارو سرکار آ گئے ہیں. اور اللہ نے فرمایا جب وہ سارے فرشتے کھڑے ہو گئے, نوری کھڑے, اللہ نے فرمایا تمام ڈیوٹیاں چھوڑ دو, یہاں تک آج میرا ذکر نہیں کرنا, میرے محبوب پہ درود و سلام پڑھتا ہے. تو پھر آپ بھی پڑھ لیجئے, صلی اللہ پکارو سرکار آ گئے ہیں. صلی سرکار آ گئے ہیں, صلی اللہ پکارو سرکار. تو میرے دوستو وقت چونکہ دو چار منٹ اوپر ہو گئے ہیں, یہ بہت طویل واقعہ ہے اور بہت بڑا واقعہ ہے. انشاءاللہ یہ جو پورا ماہ مقدس ہے, جتنے اس ماہ مقدس میں جمعہ المبارک ہمیں نصیب ہوئے, انشاءاللہ معراج شریف کا ہی تذکرہ ہوگا. لیکن یاد رکھیں اتنا, سبحان الذی اسرا. آج ہم نے یہ تین جو الفاظ ہیں سبحان الذی اور اسرا, یہاں تک ہم نے بات کو سمجھا ہے, اس کی تفسیر کو سمجھا ہے. بھائی یہ ذہن میں رکھیں کہ حضور کو جو اللہ نے معجزات عطا فرمائے, ان معجزات میں سے معراج بھی ایک عظیم معجزہ ہے, اور یہ حقیقت ہے. اور کوئی کہتا ہے کہ بھئی روحانی میں, روحانیت میں ہوئی یا خواب میں ہوئی یا مراقبے میں ہوئی, یہ بات نہیں ہے. حضور اپنے جسم پاک کے ساتھ رب کی بارگاہ میں تشریف لے کر گئے, جاگتے ہوئے ظاہری طور پہ حضور کو اللہ نے معراج عطا فرمائی. انشاءاللہ اس خطاب کا جو اگلا حصہ انشاءاللہ اگلا جمعۃ المبارک کو آپ سماعت فرمائیں گے. اب انشاءاللہ العزیز اعلان سماعت فرما لیں کہ سالانہ عرس غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ
ہر سال ہر سال نہایت ہی ادب و احترام اور شان و شوکت کے ساتھ غوث آباد شریف میں منایا جاتا ہے۔ اس سال بھی انشاءاللہ مئی کی 20, 21 اور 22 تاریخ 20, 21 اور 22 تاریخ تین دن جمعہ ہفتہ اور اتوار یہ تین دن انشاءاللہ العزیز نہایت ہی تُز احتشام کے ساتھ سالانہ عرص پاک منایا جائے گا۔ تو آپ احباب ذہن میں بھی رکھیں اور جن معتقدین کے ساتھ مریدین کے ساتھ آپ کے تعلقات ہیں ان تک بھی عرص پاک کا پیغام پہنچائیں تاکہ تمام احباب عرص پاک کی تقریبات میں بھرپور شرکت فرما سکیں۔ سنتیں پڑھ لیجئے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔